أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أميد أمالك دشمن بھی جو آیا ہے امید ہمارے کر دشمن بھی جو آیا ہے اس کو شہبت حانی اس کو شہبت حانی سینے سے لگایا ہے جبریل امین آئے اور بولے محبت سے شاہ امم چلیے مولا نے بلایا ہے امید مالک دشمن بھی جو آیا ہے اس کو شہبت حانی لگایا ہے ایمان و عقیدت کے مرکز ہے یہی دونوں ایمان و عقیدت کے مرکز ہے یہی دونوں ایک خانہ کعبہ ہے ایک گنبد خضرا ہے ایک خانہ کعبہ ہے ایک گنبد خضرا ہے امید مالک دشمن بھی جو آیا ہے اس کو شہبت حانی سینے سے لگایا ہے خود پیٹ پہ پتھر لیکن شہ والا نے کھلایا ہے پیاسوں کو پلایا ہے بھوکوں کو کھلایا ہے پیاسوں کو پلایا ہے امید مالک دشمن بھی جو آیا اس کو شہبت حانی سینے سے لگایا ہے فاروق کوئی دیکھے یہ معجزہ آقا فاروق
का انداز سکھایا ہے مردوں کو مسیحا کا انداز سکھایا ہے امید اعمال کر دشمن بھی جو آیا ہے اس کو شہبت حالی سینے سے لگایا ہے امید اعمال کر دشمن بھی جو آیا ہے اس کو شہبت حالی